أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جی تو فرینڈ السلام علیکم فرینڈ آج کی ویڈیو بہت ہی اہم ہے سو جی فرینڈ تو فرینڈ آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ ہواوی میٹ 10 لائٹ میں 4G کس طرح انیبل کی جاتی ہے تو فرینڈ بہت سارے لوگوں نے مجھے کہا کہ پلیز یار کوئی ویڈیو بناؤ تو میں نے کہا چلو ٹھیک ہے یار میں بنا دیتا ہوں تو آئیے ویڈیو شروع کرتے ہیں تو سب سے پہلے آپ نے کرنا فرینڈ سیٹنگ پہ سیٹ میں کلک کروں گا یہاں پہ فرسٹ پہ یہ آ جاتا ہے وائرلیس اینڈ نیٹ ورکس اس پہ آپ نے کرنا کلک کرنے کے بعد نمبر 3 پہ آ رہا ہے موبائل نیٹورک پہ آنے کے بعد فرینڈ آپ نے یہاں پہ کرنا ہے پرفیوٹ نیٹورک ٹائپ تو یہ بھی آپ کی 2G آنا فرینڈ اب ہم اس کو 4G کریں گے یہ دیکھ لیں یہ اوپر آئیکن میں بھی 2G ہے اب ہم اس کو 4G کریں گے تو یہ ہم نے کیا کلک تو اب یہ دلی اوپر آ گیا فور یہ بالکل فرینڈس امپل سا کام ہے تو یہ دا فرینڈ آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی اچھی لگے تو لائک کریں شیئر کریں کومنٹس کریں اینڈ سبسکرائب کرنا تو نہ بھولیں تو فرینڈ آج کی ویڈیو میں اتنا ہی تو مجھے دیجیے اجازت اللہ حافظ